جموں کشمیر کی ہے. اچھا کشمیر سے بنتی ہیں؟ جموں کشمیر آزاد نہیں, جموں جہاں پہ مطلب انڈیا ہے. اچھا وہاں سے آتی ہے پشمینہ؟ جی پشمینہ ٹوٹل وہاں سے آتا ہے. جو اپنا ہے نا وول, جیسے ابھی آپ نے میں نے اسٹال آپ نے کہا بھائی یہ چائنا کا ہے, یہ بھی سوفٹ ہے, یہ ہے چائنا کا سوفٹ, تو یہ بھی ہے لیکن یہ چائنا کا ہے. اس میں میرے پاس کافی ساری کٹنگ.